سمجھتا ہے وہ تیرا دل سمجھ لیکن چار مصر پر جتنے بہت نوجوانی بھائے چار مصر پر دبیتے جاؤں گی کہہ رہا ہے کہ پیار نہ کرنا پہلے محبت بعد میں دھوکا ہوتا ہے لیکن شادی کرنا شادی سے ایسا ہوتا ہے شادی کرنا شادی سے ایسا ہوتا ہے ہوتا ہے ہوتا ہے بیٹا بعد میں پوتا ہوتا ہے لیکن کہنا ہے پیار کرنے کے لیے جب پپی کے گھر گئے پیار کرنے کے لیے جب پپی کے گھر گئے پپی منہ سے نہ بولی پپا کے مر گئے پپا کے مر گئے پپا کے مر گئے پپا کے مر گئے پیار کرنے کے لیے جب پپی کے گھر گئے تو بکبکی منہ سے نہ بولی بک پکا کے مر گئے لیکن پیار کرنے کے لیے جب پھٹ پھٹی سے گھر گئے پیار کرنے کے لیے جب پھٹ پھٹی سے گھر گئے پیار کرنے کے لیے جب پھٹ پھٹی سے گھر گئے پھٹ پھٹی ایسی چبی کے چھٹ پٹا کے مر گئے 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 لیکن میں مطلب میں ڈبنے جاؤں گی کہنا ہے لوگوں کے ہنسی لیے گیا
परेशान हो ये किसी को मोहब्बत की सच्चाई मार डालेगी उड़ी बाबा उड़ी बाबा मोहब्बत करने वाले हैं सभी से तवज्जो जाऊंगी उड़ी बाबा कहना है ये किसी को मोहब्बत की सच्चाई मार डालेगी मार डालेगी अरे किसी को मोहब्बत की गहराई मार डालेगी मार डालेगी और करके मोहब्बत कोई नहीं बचेगा दोस्तों करके मोहब्बत कोई नहीं बचेगा अरे जो बच गया उससे तन्हाई मार डालेगी जो बच गया उससे तन्हाई मार डालेगी मगर को लबों पे हसीने ¡Gracias!